رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد ناظرين الكرام پروگرام جنتی عورت کی پہچان میں آپ کا سواگت ہے ہم آپ کا تہہ دل سے استقبال کرتے ہیں خیر مقدم کرتے ہیں ہم اپنی ماں اور بہنوں کو پیاری بیٹیوں کو جنتی عورت کی ایک بڑی پیاری صفت جس کا ذکر ہم نے اختصار کے ساتھ کسی مجلس میں کیا ہے آج اس پہ تھوڑی سی تفصیل سے روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے وہ ہے حیا حیا یہ جنت کا بڑا پیارا راستہ ہے ایک عورت کے لیے اگر حیا کا جوہر اس کے پاس ہے تو جنت اس سے بہت قریب ہے آپ کو میں قرآن کریم سے ایک مثال پیش کروں کہ خواتین میں حیا کیسی ہونی چاہیے اور کیسی ہوتی ہے اس زمین پہ دو خواتین ایسی تھیں دو بیٹیاں ایسی تھیں جن کی حیا کا انداز اللہ کو اتنا پسند آیا کہ وحی کی شکل میں ان کی حیا کا ذکر کیا فرمایا وَلَمَّا وَرَدَ مَا أَمَدْيَنَ وَجَدَ عَلَيْهِ أُمَّةً مِّنَ النَّاسِ يَسْقُونَ وَوَجَدَ مِن دُونِهِمُ امْرَأَتَيْنِ تَزُودَانَ قَالَ مَا خَطْبُكُمَا قَالَتَا لَا نَسْقِي حَتَّى يُسْدَرَ الرِّعَاءُ وَأَبُونَا شَيْخٌ كَبِيرٌ فَسَقَى لَهُمَا ثُمَّ تَوَلَّى إِلَى الظِّلِّ فَقَالَ رَبِّ إِنِّي لِمَا أَنزَلْتَ إِلَيَّ مِنْ خَيْرٍ فَقِيرٌ فَجَاءَتْهُ إِحْدَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَاءٍ وَقَالَتْ إِنَّ أَبِي يَدْعُوكَ لِيَجْزِيَكَ أَجْرَ مَا سَقَيْتَ لَنَا فَلَمَّا جَاءَهُ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصَ قَالَ لَا تَخَفْ نَجَوْتَ مِنَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ موسیٰ علیہ السلام جب مدین کے کنویں کے پاس پہنچے تو کنویں کے پاس لوگوں کی بھیڑ تھی لوگ اپنے جانوروں کو چوپایوں کو رکھ کر کے کھڑا کر کے بالٹی میں ڈول میں پانی نکالتے اور پلاتے تھے اپنے گھروں کو پانی لے کر کے جاتے تھے اب ظاہر سی بات ہے کہ اس دور میں جو پانی کی سہولت ہے وہ نہیں تھی دور دراز کوئی کنواں ہے آدمی خود بھی جا کے پانی پیتا اپنے چوپایوں کو بھی پلاتا موسیٰ علیہ السلام پہنچے مدین کے کنویں کے پاس تو دیکھا کہ ایک بڑی بھیڑ اس کنویں کے پاس ہے لوگ پانی پی رہے ہیں پانی پینے والے جب پانی پی رہے ہیں تو ظاہر سی بات ہے کہ کنویں کے پاس بھیڑ رہے گی کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اسی کنویں سے تھوڑا سا ہٹ کر کے دو بیٹیاں دو نوجوان بیٹیاں کھڑی تھیں موسیٰ علیہ السلام کی نگاہ ان پر پڑ گئی ان کے پاس گئے اور کہا ما خطبکما کیا معاملہ ہے تمہارا یہاں کیوں کھڑی ہو پانی لینے کے لیے لوگ پانی لے رہے ہیں تم پانی کی جگہ سے دور دراز یہاں دور کھڑی ہو تو انہوں نے کہا کہ ایسا ہے کہ یہ چوپائے جب یہاں سے چلے جاتے ہیں یہ لوگ اپنا پانی نکال کر کے پھر ہم پانی نکالتے ہیں فرمایا لا نسقی حتی یصدر الرعاء جب یہ لوگ چوپایوں کو جانوروں کو پانی پلا کر کے چلے جائیں گے کنواں خالی ہو جاتا ہے پھر ہم آگے بڑھتی ہیں اور پانی نکالتے ہیں یہ بھی کہا کہ وہ ابونا شیخ کبیر ایسا نہیں ہے کہ ہم یوں ہی آ گئے اس بھیڑ میں اور ہمیں شوق تھا مردوں کے بیچ میں آنے کا آج یہی صورتحال ہے نا کہ عورتوں کو سہولت بھی ہوتی ہے تو بھی وہ مردوں کے بیچ میں چلنا مارکیٹ میں جانا سفر کرنا بعض دفعہ بلا ضرورت بھی ہوتا ہے ضرورت پر تو گنجائش ہے اجازت ہے شریعت کی انہوں نے کہا وہ ابونا شیخ کبیر ہمارے والد بہت بوڑھے ہیں گھر میں ہیں وہ نہیں آ سکتے نہ پانی بھر سکتے ہیں اور ان کے پاس کوئی اولاد بھی نہیں ہم ہی دو بیٹیاں ہیں تو ہم نے پانی کا جو ہے اسی لیے قصد کیا کہ ہم پانی لے کر کے جائیں موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھے اور اس کے بعد فسقا لہما ڈول لیا اور ڈول سے ان کو پانی نکال کر کے دے دیا پانی نکال کر کے دے دیا تو وہاں کھڑے نہیں رہے وہ بھی چلی گئیں اور اس بھیڑ سے آ کر کے ایک درخت کے نیچے تھوڑا سا رک گئے موسیٰ علیہ السلام پھر اس میں سے ایک بیٹی جو تھی وہ جلدی جلدی دوڑتے ہوئے گئی اس کے دوڑنے کا انداز کیا تھا اللہ نے فرمایا کہ فجاءتہ احداہما تمشی علی استحیاء ان میں سے ایک بیٹی ذرا تیزی سے چل رہی تھی اور ایسی چال جس سے حیا ٹپک رہی ہو حیا والی عورت کی چال اور بے حیا عورت کی چال میں فرق رہتا ہے حیا والی چال
اللہ نے اس کا ذکر کیا ان دو بیٹیوں کا کہ تمشی علی استحیاء، وہ مارے حیا کے چل رہی تھی، اپنے والد سے آ کے کہا کہ آج ایسا ایسا ہوا، ہمیں ایک نوجوان نے آ کر کے ڈول لیا اور پانی دے دیا. اب شعیب علیہ السلام کی وہ دونوں بیٹیاں تھیں، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، بلا لاؤ ان کو، ان کی اجرت اور مزدوری دے دی جائے. بیٹی دوڑی دوڑی آئی اور کہتی ہے کہ میرے والد آپ کو بلا رہے ہیں تاکہ آپ کی مزدوری دے دیں. دیکھے ڈول سے پانی نکال کر کے دیا، یہ چیز بھی اجرت کے طور پہ. حضرت شعیب علیہ السلام نے کہا کہ میری خدمت ہوئی، بیٹیوں کا معاملہ آسان ہو گیا، ٹھیک ہے اجرت دے دی جائے ان کو. وہ آئی اور اس نے کہا کہ ان ابی یدعوک، میرے والد آپ کو بلاتے ہیں تاکہ آپ کو آپ کی مزدوری دے دیں. اس آیت میں سورہ القصص کی 20 اور 25 نمبر کی ان آیتوں کو آپ جب پڑھیں گے آپ کو ایک فکر ملے گی کہ ایک بیٹی اس دور میں بھی اگر بھرے مجمع میں نکلنے پر مجبور ہو تو حیا کس انداز کی اس کی ہوتی ہے، اس کے چلنے کا انداز، اس کی شرماہٹ، یا اسی طرح سے مردوں کے بیچ میں ایسے جیسے ہوتا ہے نا آج ہمارے دور میں عورتیں اگر جس تیزی سے جاتی ہیں مردوں کے بیچ میں، اگر مرد نہ بچائے اپنے آپ کو تو پھر عورتوں کو اس کی فکر نہیں ہے. یہ چیزیں حیا کے خلاف ہیں. ایک عورت کا، جنتی عورت کا قیمتی زیور اور قیمتی جوہر حیا ہے، شرم و حیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ آپ کے پاس حیا اتنی زیادہ تھی جیسے کنواری بیٹی کے اندر حیا. کنواری کے بارے میں جب پوچھا گیا کہ عورت سے اجازت لے کر کے اس کا عقد کیا جاتا ہے، صحابیات نے پوچھا کہ کنواری عورت مارے حیا کے کچھ نہیں بولے گی، تو آپ نے فرمایا کہ اس کا چپ رہنا یہی اس کی اجازت ہے. یعنی حیا، عرب کے اندر کسی کو باحیا کہتے کہ بہت حیا والا ہے، تو کہتے ہیں تو کنواری عورتوں سے بھی زیادہ باحیا ہے. تو یہ حیا ہوتی ہے، نہ بلا ضرورت گفتگو، نہ بلا ضرورت چلنا، نہ بلا ضرورت نکلنا، نہ بلا ضرورت تبصرہ کرنا. آج اس دور میں اگر حیا ہو جائے ہماری بیٹیوں اور بہنوں اور ماؤں کے درمیان، معاشرے میں حیا آ جائے، صرف وہ حیا جو اسلام میں مطلوب ہے، تو جو سماج سلگ رہا ہے، مغرب کی بڑھتی ہوئی آزادی جس نے عورت کی آزادی کے نام پہ عورت تک پہنچنے کی آزادی کا راستہ ہموار کیا، اگر حیا آ جائے تو پھر پورا سماج ہمارا جنت نشان بن جائے گا، اور ایک عورت کا جنت کے دروازے کھلے ہوئے رہیں گے اور اس کا انتظار کریں گے. یہ بحیا عورت ہے، یہ وہ عورت ہے جو نبی کی بیٹیوں والی حیا اس کے پاس ہے، نبی کی بیویوں والی حیا ہے، نبی کے خانوادے والی حیا ہے، یہ اس کی حیا ہے. الحیا یعنی حیا کا ہونا، یہ مرد ہو یا عورت، یہ نبی کی سنت ہے. ہمارے نبی سب سے زیادہ حیا والے تھے، اور عورتوں کو بہت زیادہ اور سب سے زیادہ حیا کی ضرورت ہے. حیا اگر ختم ہو جائے تو کہتے ہیں نا فارسی میں، بے حیا باش ہرچے خواہی کن، بے حیا ہو جاؤ، جو چاہو کرو. بے حیا سے کوئی نہیں پوچھتا ہے، ارے وہ تو بڑا گندا ہے، وہ تو ایسا ہی ننگا لچا ہے، اس کے بارے میں کیا پوچھتے ہیں، یہی ہمارا سماج ہے نا. لیکن اگر کوئی شریف آدمی، اچھا آدمی، اگر اس سے کوئی گناہ یا غلطی سرزد ہو جائے تو پورا محلہ، پورا علاقہ، ارے فلاں نے ایسا کیا، ارے فلاں نے یہ کام کر دیا، سارے لوگ افسوس کریں گے. کیوں؟ بے حیا کی برائی پر کوئی افسوس نہیں کرتا. حیا بڑی قیمتی چیز ہے، لوگ عزت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں کس کو، حیا والے کو. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک خصلت حیا ہے. دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان لکل دین خلقا، ہر دین کی کوئی نہ کوئی خوبی یا خصوصیت ہوتی ہے، اور میری امت کی خوبی، میرے اس دین کی خوبی حیا ہے. یعنی حیا ایک مسلمان کی پہچان ہے، ایک مسلمان عورت کا جوہر ہے، ایک مسلمان عورت کے ماتھے کا جھومر ہے، حیا یہی اس کا جھومر ہے. میرے بھائی اور دوستو، ہمارا سماج کہاں پہنچ گیا؟ نبی کے زمانے میں جب باقرہ اور کنواری عورت کی شادی کی بات آتی تو تعجب سے صحابیات پوچھتی رضی اللہ عنہ اجمعین کہ کنواری کیسے کہے گی کہ میں نے نکاح قبول کیا؟ تو آپ نے فرمایا کہ اذنہا سماتہا، چپ رہنا ہی اس کی اجازت ہے. اور ہمارا سماج کہاں پہنچ گیا؟ نکاح کے وقت بیٹیاں کہیں گے میں نے فلاں سے نکاح نہیں قبول کیا،
نکاح سے پہلے نہیں میں نے فلا نہیں فلا کو پسند کیا فلا کے ساتھ بھاگ گئی کہ نہیں تو پھر میں خودکشی کر لوں گی مر جاؤں گی, یہ جب بے حیائی ختم ہوتی ہے تو یہ جرائم ہمارے سماج میں آتے ہیں. حیا پر جب تربیت ہوتی ہے تو میرے بھائی اور دوستو, بھاؤ اور بہنوں اور پیاری بیٹیوں, اس سے پرسکون زندگی آپ کو دنیا میں نہیں ملنے والی ہے. حیا بڑی پیاری چیز ہے. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے, من قل حیاؤہ قل ورعہ, جس کی زندگی سے جس کے اعمال سے حیا ختم ہو جائے گی اس کے دل سے تقوی ختم ہو جائے گی. ومن قل ورعہ مات قلبہ, اور جس کے دل سے تقوی ختم ہو جائے گا اس کا دل مردہ ہو جائے گا. گویا حیا یہ دل کی زندگی اور موت کی علامت ہے, یعنی دل کی زندگی کی علامت ہے اور حیا کا ختم ہو جانا یہ مردہ دل کی علامت ہے. حیا بڑی پیاری چیز ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ فرماتے تھے کہ من لا یستحی من الناس, جو لوگوں سے حیا نہیں کرے گا, لا یستحی من اللہ, وہ اللہ سے بھی حیا نہیں کرے گا. اور فرماتے تھے والایمان عراد, اور انسان کا ایمان تو عریاں ہوتا ہے, ننگا ہوتا ہے. ولباسہ الحیا, اور اس کے ایمان کا لباس حیا ہے. دوسری جگہ اللہ نے فرمایا کہ ولباس التقوی ذلک خیر, کہ اصل لباس انسان کا تقوی ہے اور یہی پیارا لباس ہے. تو تقوی اور حیا یہ انسان کے ایمان کا لباس ہے. اگر کسی کی زندگی سے ایمان تقوی بھی ختم ہو جائے, حیا بھی ختم ہو جائے, تو گویا اس کا ایمان اصلی شکل میں باقی نہیں رہ گیا. اس لیے خواتین و حضرات, ماؤں اور بہنوں, پیاری بیٹیوں, تمہاری زندگی میں حیا ہونی چاہیے. اور حیا کی ایک مثال دوں, حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کا واقعہ. آپ نے شعیب علیہ السلام کی بیٹیوں کی حیا کا ذکر سنا, اللہ نے عرش سے وحی کی شکل میں ان کی حیا کی مثال دیا. فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک مرتبہ ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے کہا کہ میری زندگی میں کسی غیر محرم نے میرے جسم کو نہیں دیکھا ہے, میرے جسم کی کوئی ان کا لباس یا نقاب حجاب کے جسم کی ڈیل ڈول یا ساخت نہیں نظر آتی تھی. کہتی تھی کہ جب میں مر جاؤں گی, میرا جنازہ جب چارپائی پر رہے گا تو میرے جسم کی ساخت اور بناوٹ تو نظر آئے گی. یعنی مرنے کے بعد کی زندگی کو سوچ کر کہ دنیا میں کسی نامحرم مرد نے میرے جسم کو نہیں دیکھا, میرے جسم کی ساخت یعنی لباس ایسا ان کا ہوتا تھا ساتر کے لباس کے ذریعے بھی ان کے جسم کی حیبت کو یا حیات کو اور ساخت کو لوگ نہیں جان پاتے تھے. کہتی تھی کہ مجھے تو وہ وقت سوچ کر کے ابھی سے سوچ رہی ہوں حیا آتی ہے کہ لوگ میرے مرنے کے بعد میرے جسم کو ایسے دیکھیں گے, پڑا رہے گا لاش کی شکل میں, اوپر سے چادر رہے گی. کہتی ہے کہ ایسا ہے کہ جب میرا جنازہ اٹھے میں مر جاؤں تو چارپائی کے اوپر کچھ لکڑیاں رکھ دی جائیں, لکڑی اور لکڑی کے اوپر چادر, تاکہ میرے جسم کو لوگ دور سے اس کی شکل کو نہ دیکھ سکیں. جب میت ہے چارپائی کے چاروں کونے یا تین چار جگہ لکڑی رکھ دی گئی اور اس طرح سے چادر رکھ دی گئی, تو جب چادر رکھ دی جائے گی تو پھر جسم نہیں نظر آئے گا. تو یہ وہ حیا تھی حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی. اہل علم لکھا ہے کہ آج جو جنازے پہ یہ چادر ڈھانک دی جاتی ہے جا تابوت کا ایک یا دو بالش جو ہے حصہ اونچا کر کے, کہ جسم نہیں پتہ لگتا, جنازہ جاتا ہے تو تابوت سے کوئی نہیں پہچان پائے گا کہ یہ مرد کا جنازہ ہے یا عورت کا. یہ حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیٹی, یہ ان کی حیا تھی جنہوں نے امت کو یہ پیغام دیا. اور اس دور میں بھی, اس صدی میں بھی حیا کی مثال آپ کو میں بتاؤں, مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ ایک بہت بڑے مجاہد اور لیڈر تھے, ہندوستان کی آزادی کے لیڈر تھے, بہت بڑے مہان عالم تھے, بہت بڑے مفسر تھے, ایک محدث تھے, اور ان کی تفسیر ترجمان القرآن آپ دیکھیے, علم کا شاہکار, تذکرہ دیکھیے علم کا شاہکار. اور ہندوستان جب آزاد ہوا تو ملک کے سب سے پہلے وزیر تعلیم بنے. اور آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس ملک میں, اس بھارت میں
ہماری جو تحریک یا جو دعوت ہے وہ مولانا ابوالکلام آزاد رحمت اللہ علیہ ہی کی دعوت یا انہی کے افکار یا خیالات اور انہی کی چیزوں کو ہم پیش کرتے ہیں۔ یہ ہمارا ٹی وی چینل آئی پلس چینل، ہمارے اس چینل کی بھی جو پالیسی ہے مولانا ابوالکلام آزاد جیسے مہان لیڈر کی پالیسی کہ ہم ملک کے لیے، بھارت کے لیے، دنیا کے لیے ہمیشہ بھلائی سوچنے والے ہیں، ہمیشہ خیرخواہی سوچنے والے ہیں، ہمیں فکر ہے کہ کیسے ہمارا ملک امن کا گہوارہ بنے، ہمیں فکر ہے کیسے ہماری بیٹیاں یہ جنت کے راستے پہ چلے، کیسے ان کی زندگیاں تباہی سے بچ سکیں، یہ ہمارا مشن ہے۔ مولانا ابوالکلام آزاد بہت بڑے لیڈر تھے، ان کے گھر ٹیلی فون وغیرہ جب آتے تھے، آج کے 60-70 سال پہلے یہ موبائل وغیرہ کا زمانہ نہیں تھا، ٹیلی فون کی بھی سب کو سہولت حاصل نہیں تھی، کوئی بہت بڑا آدمی ہے تو فون ہوتا تھا اس کے پاس یا پھر حکومتی عہدے داروں کے پاس ہوتا تھا۔ مولانا کا جب فون آتا، ان کی بیوی زلیخا بیگم، اللہ ان پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے، اور مولانا کی کامیابی کے پیچھے، کہتے ہیں نا کہ ہر مرد کی کامیابی کے پیچھے کوئی نہ کوئی عورت ہوتی ہے، چاہے ماں کی شکل میں، بیوی کی شکل میں، لیکن عورت کی محنت، سرپرستی، دعائیں، تعاون، کسی بھی مرد، دنیا کا کوئی بھی مرد جب ترقی کرتا ہے اس کے پیچھے عورت کا جو ہے کردار سامنے رہتا ہے، ضرور اس کا کردار شامل ہوتا ہے۔ مولانا کی بیوی زلیخا بیگم، اللہ ان پہ اپنی رحمتیں نازل فرمائے، جب مولانا کا فون آتا تھا تو وہ فون ریسیو نہیں کرتی تھی، کیوں؟ کہیں ایسا نہ ہو کہ کسی غیر محرم سے میری کوئی بات چیت ہو جائے، پتہ رہتا تھا کہ فون مولانا کا ہے، اور اگر کبھی مولانا باہر ہوتے تو بھی جلدی گھر کا فون نہیں اٹھاتے، یہ ان کی حیا تھی۔ اس دور میں، اس تباہی کے جو دور میں ہماری خواتین نے حیا کی بڑی پیاری مثال قائم کی ہے اس سرزمین کے اندر۔ یہی نہیں، ماضی قریب تک ہماری جو عورتیں تھیں وہ اپنا کپڑا دھلنے کے لیے لانڈری میں یا دھوبی کو نہیں دیتی تھی، خود دھلتی، اور دھلنے کے بعد اسے دھوپ میں ایسی جگہ نہیں سکھاتی تھی کہ غیر مرد اسے دیکھ سکیں، یعنی اپنے لباس کو بھی دھوپ میں ایسی جگہ نہیں سکھاتی کہ کوئی اجنبی اسے دیکھ سکے۔ یہ ہماری خواتین کی حیا تھی، ماضی قریب میں ہماری ماؤں اور بہنوں اور بیٹیوں کی حیا تھی، اور جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ایک نئی جیل اور ایک پیاری نسل تیار ہوئی ان کی حیا کی وجہ سے۔ مگر آج کی جو صورتحال ہے، آپ سمندر کے ساحل پہ چلے جائیے، آپ پارک میں چلے جائیے، کسی بھی پارک میں، کسی بھی ساحل پہ، تو مسلمان عورتیں، مسلمان بیٹیاں، غیر مسلموں کو تو چھوڑیے، مسلمان گھرانے کی بیٹیاں نقاب کے ساتھ پارکوں میں یا ساحلوں میں اپنے معشوق کے ساتھ، اپنے گرل فرینڈ کے ساتھ باہوں میں باہیں ڈال کر بیٹھی رہتی ہیں۔ میرے بھائی اور دوستو، پیاری بیٹیو، کیا تمہیں اپنے ماں باپ کی عزت کا خیال نہیں ہے؟ تمہیں اپنے خاندان کی عزت کا خیال نہیں ہے؟ کہاں گیا تمہارا جو ہے وہ جذبہ اور وہ اثار؟ تم اپنے باپ کی عزت ہو، اپنی ماں اور اپنے نانا اور ماموں کی عزت ہو، اپنے خاندان کی عزت ہو، ان بھیڑیوں سے بچو، یہ جو محبت کا جال بچھاتے ہیں اور محبت کے نام پہ تمہیں لے جا کر کے تمہارے جسم سے کھلواڑ کرتے ہیں، یہ درندے ہیں، یہ بھیڑیے ہیں۔ ایک وقت آئے گا کہ تمہیں اپنی ہوس کا نشانہ بنا کے درندہ جیسے بھاگ جاتا ہے خون چوس کر کے، وہی تمہارے ساتھ ہوگا۔ اللہ سے ڈرو، اور جنت کا راستہ تمہیں اپنانا ہے تو یہ جو شر ہے، یہ فساد ہے، یہ تباہی کا جو راستہ ہے، اس سے دور ہو جاؤ۔ اس لیے حیا جب ہوگی تو ہماری زبان ہنسی مذاق، فضول ہنسی مذاق نہیں کرے گی۔ عربی کا شعر ہے نا، اذا قل ماء الوجه قل حیاؤه ولا خیر فی وجہ اذا قل ماؤه، جب چہرے کا پانی اتر جاتا ہے تو اس کی حیا بھی کم ہو جاتی ہے، اور اس چہرے میں کوئی بھلائی نہیں جس کے اندر سے حیا ختم ہو جائے، چاہے وہ مرد ہو چاہے عورتیں ہوں۔ اے خواتین اسلام، اے پیاری بیٹیو، اللہ کے نبی کی خصلت حیا، جنتی عورت کی خصلت حیا، نبی کی بیٹیوں کی خصلت حیا، تم حیا کا راستہ اختیار کرو، یہی تمہارے لیے کامیابی ہے۔ اور جتنا زیادہ حیا پر قائم رہو گی، باقی رہو گی، اتنا ہی زیادہ تم جنت کے راستے سے قریب رہو گی۔ دنیا میں جہاں بھی تباہی آئی ہے، عریانیت، فحاشی، یا اسی طرح گھر سے فرار، یا فون پر جو گفتگو ہوتی ہے فضول،
व्हाट्सएप पर जो है रातों रात बेटियां लगी रहती हैं, या ईमेल वगैरह पे चिटिंग, गूगल, ट्विटर पे, अगर हया होगी तो इस टेक्नोलॉजी का सही इस्तेमाल होगा। आज ये नई टेक्नोलॉजी, चाहे व्हाट्सएप, फेसबुक, गूगल, ट्विटर, ये क्या है? अगर सही इस्तेमाल किया जाए अल्लाह की नेमत है, लेकिन इनका गलत इस्तेमाल उसी वक्त होता है जब पहले दिलों से हया खत्म होती है, बेगैरती आती है, उसके बाद बेतकल्लुफी पैदा होती है, गुनाह को गुनाह नहीं समझा जाता, और अगर कभी नाक कट भी गई तो बाप के अंदर से जब हया खत्म होगी कहेंगे ऐसा कि सारे लोगों के बच्चे तो ऐसे ही हैं, सबकी बेटियां तो ऐसे ही हैं। ये बेहयाई और बेगैरती का मकाम और मोड़ होता है। प्यारी बेटियों, अल्लाह से डरो, और जन्नती औरत की पहचान और जो रास्ता बताया गया उसमें ये रास्ता तुम्हारे लिए बड़ा शॉर्टकट है जन्नत का। ज़िंदगी मुख्तसर है और जन्नत की ज़िंदगी बड़ी तवील और लंबी और दायमी है। अल्लाह इस मुख्तसर से ज़िंदगी में हमें हया अता फरमाए और जन्नत का रास्ता हमारे और आपके लिए आसान फरमाए। ख़वातीनो हज़रात, सामईन किराम, अब आज की गुफ्तगू हया से मुतालिक, जो कि जन्नत का एक शॉर्टकट रास्ता है, यहीं पर हमारा वक्त ख़त्म होता है। इंशाअल्लाह अगली गुफ्तगू के लिए आप थोड़ी सी मोहलत दीजिए, इजाज़त दीजिए। जब तब के लिए खुदा हाफिज़। नेक तमन्नाओं के साथ इंशाअल्लाह अनकरीब फिर हम आपके साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। अल्लाह हमारा और आपका हामी और नासिर हो, हम पर और आप पर अपनी रहमतें नाजिल फरमाए। जज़ाकुमुल्लाहु खैर, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।